بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ناظرین، تو کون تفیر اس کا استقبال ہے جی آئی ٹی وی یوٹیوب چینل کے اپیسوڈ بکس ریویو میں. ناظرین، آج ہے ہمارا اپیسوڈ نمبر 2، اور آج بھی آپ کے لیے لے کر آئے ہیں ہم 2 اہم اور بڑی زبردست نظامت کی کتابیں. جی ہاں، آج اس ویڈیو کے اندر آپ کے ساتھ 2 نظامت کی کتابیں شیئر کرنے جا رہا ہوں. اس سے پہلے آپ سے گزارش کروں گا کہ پلیز ویڈیو کو لائک ضرور کر دیا کریں، اور آپ کو اگر کسی کتاب کی ضرورت ہو تو وہ بھی ہمیں کمنٹ کر کے بتا دیا کریں، تاکہ آنے والے اپیسوڈ میں ان شاء اللہ اس کتاب کو بھی ہم آپ کے سامنے پیش کر سکے. ابھی جو ہمارے پاس کتابیں موجود ہیں ان کو ہم آپ کے سامنے پیش کر رہے ہیں، اور مجھے جو لگتا ہے کہ آپ کو ضرورت ہے وہ کتابیں ہم آپ کے سامنے پیش کر رہے ہیں، لیکن آپ کو بھی بعض کتابوں کی ضرورت ہو سکتی ہے جس کا علم مجھے نہیں ہے، تو پلیز کمنٹ کر دیا کریں تاکہ وہ کتابیں ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں، تاکہ اس سے ہم اور آپ سارے لوگ جو اسے فائدہ اٹھا سکیں. تو آج بھی ایسی 2 کتابیں آپ کے سامنے شیئر کرنے جا رہا ہوں جو کہ نظامت کی ہیں، اور اسی نظامت کی کتاب سے ہم نے فائدہ اٹھا کر اسی کا مطالعہ کر کے آپ کے سامنے جو اپیسوڈ ہمارا گزرا ہے نظامت کا طریقہ، وہ سارے ہی ہم نے اسی کتابوں سے جو ہے پیش کیے ہیں. تو میں چاہوں گا کہ وہ کتابیں آپ بھی اپنے پاس رکھیں. تو آئیے سب سے پہلے ڈالتے ہیں پہلی کتاب پر نظر، جس کا نام ہے نظام نظامت. جی ہاں بالکل، اس کے اندر آپ کو طرح طرح کے اشعار اور طرح طرح کے جو ہے طریقے، 1 2 3 4 5، یعنی کہ صدارت کے ہوں یا پھر جو ہے دعوت تلاوت کے ہوں، دعوت حمد اور نعت کے ہوں، یا دعوت خطابت کے ہوں، وہ ساری چیزیں آپ کو اس کے اندر مل جائیں گے. دیکھیں، یہ تعریف ہے مولانا محمد آفتاب اظہر کشن گنجوی کی، اور یہ دیکھیں فن نظامت اناؤنسری میں ایک منفرد انداز اور سینکڑوں خوبیوں کے حامل کتاب نظام نظامت، محمد آفتاب اظہر کشن گنجوی. جی ہاں، آئیے تھوڑا سا اس پر نظر ڈالتے ہیں کہ کیا کیا چیزیں اس کے اندر ہیں، اور ویڈیو کو ضرور دیکھیں، پوری دیکھ لیا کریں، پھر آپ جو کتابیں تو ڈاؤن لوڈ کر ہی لیں گے آپ، لیکن تھوڑی سی اس پر نظر ڈال لیا کریں. دیکھیں یہاں آپ فہرست میں نظامت سے متعلق کچھ ضروری باتیں، ہم جلسے کی نظامت کیسے کریں، ادیان صدارت کے مختلف طریقے دیکھیں، تلاوت دعوت تلاوت کے مختلف طریقے، دعوت برائے حمد باری تعالیٰ کے مختلف انداز، دعوت برائے نعت خوانی کے مختلف انداز، دعوت برائے خطابت کے مختلف انداز، اللہ اکبر. تو ساری چیزیں اس کے اندر انشاءاللہ آپ کو مل جائیں گی، اور بلا خوف و خطر آپ انشاءاللہ اس کتاب کے مطالعے سے آپ جو ہے نظامت کر پائیں گے. تو یہ ہے پہلی کتاب، اور دوسری کتاب بھی ہمارے پاس ایک اور ہے نظامت کے طریقے سے، یہ ہے ہمارے پاس طریقہ نظامت. اس کے اندر بھی آپ کو طرح طرح کے اشعار اور طرح طرح کے طریقے آپ کو نظامت کے مل جائیں گے بنے بنائے. اگر آپ چاہیں تو صرف یاد کر کے ہی، اس کتاب کو یاد کر کے ہی نظامت کا طریقہ آپ کر سکتے ہیں اور نظامت کر سکتے ہیں. اس کے اندر جو ہے انہوں نے بالکل ترتیب سے لکھ دیا ہوا ہے کہ نظامت آپ نے کیسے کرنا ہے. اگر آپ ماہر فن نہیں ہیں اس چیز میں نظامت کے معاملے میں، تو صرف یاد کر لیں گے آپ ان چیزوں کو، تو اسی سے آپ جو ہے نظامت کر پائیں گے. تو یہ دونوں کتابیں آپ کو ہماری اس ویڈیو کے نیچے ڈسکرپشن میں لنک موجود ہے، ڈائریکٹلی آپ اس پر کلک کریں گے اور ڈاؤن لوڈ کا آپشن آ جائے گا، وہاں سے آپ جا کر کے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. تو دیکھیں یہاں دعوت نعمت نعت خوانی، اور اسی طرح سے یہ دیکھیں، اس کو بس آپ یاد کر لیں گے، اور یاد کرنے کے بعد جو ہے آپ نظامت کر سکتے ہیں دوستوں. تو یہ ہے 2 اہم کتابیں. پلیز ویڈیو کو لائک کر دیں، اور ہمیں کمنٹ کر کے بتلائیں اگر آپ کو بھی کسی کتاب کی ضرورت ہے تو، اور ہمارا یہ اپیسوڈ آپ کو کیسا لگا کمنٹ کر کے ضرور بتائیں. ملتے ہیں انشاءاللہ ایسی ہی ایک اہم ویڈیو کے ساتھ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.